میرا نام نور علی بلوچ ہے، میں لیاری چاکی والا گل محمد پہ لین پہ رہتا ہوں۔ مسئلہ یہ میں ڈیوٹی پہ جا رہا تھا، پولیس والا قمر زمان سچو نے مجھے کام کا جیل پکڑ کے تانے میں بند کیا، مجھے چار سال جیل بند رہا کام کا۔ میرا کیا قصور ہے؟ میں تو بابا لاڈلا تو نہیں، میں اگر بابا لاڈلا ہوتا میں کیس کا سامنا نہیں کرتا۔ پولیس نے یہی بند کیا، بولتا ہے بابا لاڈلا، میں بابا لاڈلا نہیں ہوں، بابا لاڈلا تو مر چکا، میں پھر بھی کیس پہ بھگت رہا ہوں۔ میرے 9 بچے ہیں، میرے 5 بیٹیاں، بیٹیوں کا شادی نہیں ہو رہا، پیسہ نہیں ہے، میرے بچے لڑکے اسکول نہیں پڑھ رہے ہیں بےچارے، ایسے ہی ہے۔ اللہ کے لیے رحم کرو ہمارے اوپر، ہمارے بچوں پہ رحم تو کرو سر۔ ہاں میں کے سی کا ملازم تھا، میں کہتا ہوں مجھے نوکری پہ بال کیا جائے، اس لوگ نے بولا آپ ہم وہ لوگ بال نہیں کرے گا، آپ جاؤ ہائی کورٹ۔ میں ہائی کورٹ پہ آیا ہوں، ابھی میرے ساتھ یہ زیادتی ہو رہا ہے۔ جان بوجھ کر کیا ہوگا یا کسی کا کہنے پہ کیا ہوگا اس چیز کا مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن قمر زمان ابھی پہلے سچو تھا، ابھی ڈی ایس پی بن گیا ہے، اور سچو سے ڈی ایس پی بن گیا، میں نیچے ہوتا جا رہا ہوں، غریب طبقہ ہوں نا، اسی لیے غریب طبقہ کا کوئی عزت نہیں ہے۔ چیف جسٹس صاحب آپ کا سامنے، ہم لوگ غریب ہیں صاحب، آپ کچھ تو رحم کرو اس غریبوں پہ۔